بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں ڈاکٹر زارا. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک کی رحمت میں ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ ٹپ شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت پیاری ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو لہسن کی کو ڈرگ کھانے کا میں نے آپ کو بتایا تھا, لوگوں نے اتنا پسند کیا, مجھے بہت خوشی ہوئی. آج جو میں آپ کو طریقہ بتاؤں گی لہسن اور شہد سے موٹاپا کم کیسے کرتے ہیں. 10 دنوں میں آپ 5 کلو بھی وزن کم کر سکتے ہیں, 15 کلو تک وزن آپ کم کر سکتے ہیں. طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے 15 کلو وزن کم کرنا ہے تو کوانٹٹی ڈبل کریں گے. اگر آپ نے مطلب کہ 5 دنوں 10 سے 5 دنوں میں وزن کم کرنا ہے یا 5 کلو وزن کم کرنا ہے تو پھر آپ ایک ٹائم کا استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, لہسن لے لینا ہے. لہسن کو جب پیس لو گے تو آپ نے اس کے اندر شہد مکس کر دینا ہے. شہد اور لہسن آپ نے دونوں چیزوں کو مکس کرنا ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, جب شہد اور لہسن کو آپ مکس کرتے ہو, کیا شہد اور لہسن کو مکس کرتے ہو تو پھر لہسن کی سمیل نہیں آتی. ٹھیک ہے, بس آپ نے دوائی سمجھ کے نا, آپ نے صبح نہار منہ آپ نے یہ ایک چمچ آپ نے لینا ہے. یقین مانے یہ نسخہ میں نے بہت سے لوگوں کو بتایا ہے, اس سے مطلب کہ اس سے بڑھ کے نسخہ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا اور کچھ بھی اس کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے. یقین مانے لہسن جنسا ہے تھیلسینیا یعنی کہ کینسر کے جراثیم کو مارتا ہے. شہد طبی نبی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شہد کو استعمال ہر کھانے کے بعد آپ شہد استعمال کرو, وزن خود بخود گر جائے گا, وزن بڑھے گا ہی نہیں. ٹھیک ہے, آپ نے بس یہ آپ نے پیس کر لو, چاہے کاٹ لو چاہے پیس لو یا چوپ کر کے چھوٹے چھوٹے پیس کر لو. تو کم از کم 4 لہسن کے آپ نے پیس لینے ہیں, ان کو چھوٹا چھوٹا کاٹ لینا ہے. یا پھر بے شک آپ پورا لہسن لے سکتے ہو اگر کھا سکتے ہو تو آپ اس طرح بھی کھا سکتے ہو, پیس بھی کر سکتے ہو, پیسٹ بھی کر سکتے ہو. اس کے اندر بس آپ نے شہد ملا کر آپ نے وہ پانی کے ساتھ آپ نے صبح صبح بس وہ کھانا ہے. اتنا وزن کم ہو جائے گا. آپ صبح کھائیں اور رات کو کھائیں. دیکھیں صبح کھائیں گے تو آپ 10 دن میں 5 کلو وزن کم کر سکتے ہیں, اور اگر آپ رات کو کھاؤ گے صبح اور کھانا کھانے کے بعد جب سونے لگو, اگر آپ رات کو کھا کر سوتے ہو تو یقین مانے 15 سے 20 کلو وزن 10 دنوں میں کم ہوتا ہے. یہ موٹاپے کا دشمن ہے لہسن. لہسن انسان کے جسم کو اتنا پروٹیکٹ کرتا ہے کہ چربی کو تو پاس بھی نہیں آنے دیتا. بہت سے ڈاکٹرز ہیں, چلیں آپ میری بات بھی نہ لیں, بہت سے ایسے ڈاکٹر ہیں جنہوں نے لہسن کھانے کا جو مشورہ دیا کن کے لیے, دلوں کے لیے, یعنی کہ دل کے وال کھولنے کے لیے. بہت سے میرے پاس جو لوگ ہوتے ہیں وہ ان کو دل کی بیماری بھی ہوتی ہے, بہت سے ایسے مسئلے بھی ہوتے ہیں. تو ہم جو ڈاکٹر ہیں ان کو کہتے ہیں کہ پہلے لہسن کھانا شروع کریں جن کو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو لہسن کا ضرور مشورہ دیتے ہیں کہ صبح کے ٹائم لہسن کھائیں تاکہ ان کی دلوں کی بلاکیج ختم ہو, دلوں میں جو سائڈ پین ہوتا ہے وہ ختم ہو. اسی کے ساتھ اجازت دیں, امید کرتی ہوں آپ کو یہ میری کارآمد ویڈیو پسند آئے گی. جلدی سے میرے چینل کو میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں لائیو آؤں. مجھے بہت خوشی ہے آپ لوگوں سے ملنے کی. لائیو آ کر مجھے میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ کیسے کیسے طریقے ہیں اور کیا کیا طریقے کیسے کیسے استعمال کرنا بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتایا کروں گی. پلیز مجھے سبسکرائب کریں, سپورٹ کریں. اجازت ہے, اللہ حافظ. میں ہوں ڈاکٹر زارا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ جائے, اور اس بیل آئیکن کو بھی آن کر لیں تاکہ جیسے ہی ویڈیو پوسٹ ہو تو آپ کو فوراً نوٹیفکیشن مل جائے. اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کا کوئی پریشان دوست ہے یا آپ کا کوئی فرینڈ ہے آپ اس کو بھی یہ ویڈیو پوسٹ کر سکتے ہو تاکہ اس کی مدد کی جا سکے. ایک انسان کی مدد کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کے انسانوں کی پریشان حال لوگوں کی مدد کرنا. اجازت ہے, اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ